अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो आज की वीडियो हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं जब मुस्लिम्स जो है वो हज के लिए जाते हैं और वहाँ पे जब शैतान को जो पत्थर मारते हैं उस वक्त जो है इस वक्त 2023 में हाजियों ने क्या देखा। जब वो पत्थर मार रहे थे तो उन्होंने क्या शैतान देखा या किसी और को देखा या किसे देखा, जो भी देखा आज हम लोग इस वीडियो में जो है वो उसका रिएक्शन देने वाले हैं। तो बने रहिए मेरे साथ और वीडियो को पूरा पूरा ज़रूर देखना। आप लोगों को बहुत सारी नॉलेज इस वीडियो में मिलने वाली है और एज अ मुस्लिम मैं दुआ करूँगी कि हम सबको एक बार मौका मिले हज पर जाने का, क्योंकि हज करना बहुत बड़ा सवाब है और फ़र्ज़ भी है हमारे इसमें। तो या अल्लाह, कहते हैं ना, दिल से दुआ है कि जो भी दिल से जाना चाहता है वहाँ पे अल्लाह उनकी दुआ को कबूल फरमाए और हमें भी वो एक मौका हज करने का मिल जाए। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। चलो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, इस साल हज पर शैतान को कंकरियां मारते हुए हाजियों ने एक ऐसा मोजज़ा देखा जिसकी तफसील आपको हक्का बक्का करके रख देगी। क्या शैतान को वाकई कंकरियां लगती हैं और क्या वो जख्मी भी होता है? ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ न भूलें। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। दोस्तों, एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से फरमाया, ऐ बेटा, मैं ख्वाब में देखता हूँ कि गोया तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ, तो तुम सोचो कि तुम्हारा क्या ख्याल है। फरमाबरदार बेटे ने सर तस्लीम खम करते हुए फरमाया, अब्बा जान, आपको जो हुक्म हुआ है वही कीजिए। अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे साबरीन में पाएंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे का जवाब सुना तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को सीने से लगाया और हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के पास ले आए। फरमाया, ए हाजरा, आज हमारे नूरे नज़र को आप अपने हाथों से तैयार कर दीजिए। ममता के मुकद्दस, शीरीं और अनमोल जज्बों में डूबी माँ ने अपने इकलौते बेटे को नई पोशाक पहनाई, आंखों में सुरमा, सर में तेल लगाया और खुशबू में रचा बसा कर बाप के साथ बाहर जाने के लिए तैयार कर दिया। इसी असना में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी एक तेज़ धार छुरी का बंदोबस्त कर चुके थे। फिर बेटे को साथ लेकर मक्के से बाहर मिना की जानिब चल दिए। दूसरी जानिब शैतान मरदूत ने बाप बेटे के दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुन ली थी। जब उसने सब्र इस्तिकामत और अताअत खुदावंदी का ये रूह परवर मंजर देखा तो मुज़तरिब हो गया और उसने बाप बेटे को इस कुर्बानी से बाज रखने का फैसला किया। चुनाचे जमरा उकबा के मकाम पर रास्ता रोक कर खड़ा हो गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ मौजूद फरिश्ते ने कहा, ये शैतान है, इसे कंकरियां मारें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह अकबर कहकर उसे 7 कंकरियां मारी, जिससे वो ज़मीन में धंस गया। अभी आप अलैहिस्सलाम आगे ही बढ़े थे कि ज़मीन ने उसे छोड़ दिया और वो जमरा वुस्ता के मकाम पर फिर वरगलाने आ गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दोबारा कंकरियां मारी और फिर शैतान ज़मीन में धंसा। लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कुछ आगे बढ़े थे कि वो जमरा ऊला के मकाम पर फिर से मौजूद था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तीसरी बार अल्लाह अकबर कहकर कंकरियां मारी तो शैतान ज़मीन में धंस गया। अल्लाह तबारक व तआला को अपने खलील यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का शैतान को कंकरियां मारने का अमल इस कदर पसंद आया कि इसे रहती दुनिया तक हज के वाजिबात में शामिल फरमा दिया। नाज़रीन ग्रामी, हर साल 10 जिलहज को हाजी जमरा उकबा की रमी करता है, जबकि 11 और 12 जिलहज को जमरा सुगरा, जमरा वस्ता और जमरा उकबा तीनों जमरात की रमी की जाती है। रमी करते हुए 7-7 कंकरियां हर जमरा पर फेंकी जाती हैं। कंकरी फेंकते हुए हर मर्तबा तकबीर यानी अल्लाह अकबर कहना भी मसनून है। उर्फ़ आम में इन जमरात को शैतान कहा जाता है। हर साल की तरह इस साल भी हज के मौके पर हाजियों ने इन तीनों अलामती मकामात पर शैतान को कंकरियां मारी। पत्थर से बने सतूनों को कंकरियां मारना दरअसल इस बात का इजहार है कि मुसलमान रब के हुक्म पर शैतान को कंकरियां मार रहा है। इस बार हज के मौके पर शैतान को कंकरियां मारते हुए एक ऐसा वाकया भी रूनुमा हुआ कि जिसकी तफसील सुनकर हर कोई हैरान रह जाए। हज 2023 के मौके पर जब हाजियों ने शैतान को कंकरियां मारी तो उन्हें एक ह्योलानुमा इंसानी जिस्म भी दिखाई दिया जिसे शैतान से तशबीह दी गई। बेशतर हाजियों ने इसका हुलिया बयान करते हुए ये कहा कि वो सफ़ेद कपड़ों में मलबूस था और इसके सर पर गहरी चोट थी जिससे खून रिस रहा था।
جبکہ اس کے جسم کے بقیہ حصے بھی لہو لہان تھے۔ کئی علماء بیان کرتے ہیں کہ کنکریاں مارتے وقت کچھ حاجیوں کو شیطان دکھائی دیتا ہے، اور اس بار بھی ایسا ہی ہوا۔ متعدد حاجیوں نے کنکریاں مارتے ہوئے شیطان کو دیکھنے کی گواہی بھی دی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب مناسک کی ادائیگی کے لیے آئے تو جمرہ عقبہ کی جگہ شیطان ظاہر ہوا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے 7 کنکریاں ماری، یہاں تک کہ وہ زمین میں دھس گیا۔ پھر وہ دوسرے جمرہ کے پاس ظاہر ہوا، وہاں بھی آپ علیہ السلام نے اسے 7 کنکریاں ماری اور وہ زمین میں دھس گیا۔ پھر تیسرے جمرہ کے پاس ظاہر ہوا، وہاں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 7 کنکریاں ماری، یہاں تک کہ وہ زمین میں دھس گیا۔ یہ روایت نقل کر کے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ یوں کہتے ہیں کہ تم شیطان کو کنکریاں مارتے رہو اور اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کرتے رہو۔ دوستو، حقیقت یہ ہے کہ شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے۔ اس نے دنیا کے سب سے پہلے انسان اور ہمارے جد امجد حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو بھی بہکا کر اس درخت کا پھل انہیں کھلا دیا جس کے قریب جانے سے بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں روکا تھا۔ پھر اس کے سبب وہ جنت سے زمین پر اتارے گئے۔ اسی وقت سے اولاد آدم اور شیطان کے درمیان معرکہ جاری ہے۔ وہ کبھی انسان کو خیر و بھلائی اور پروردگار کی اطاعت و بندگی نہیں کرنے دے سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو شیطان کی عداوت اور دشمنی سے خوب آگاہ کر رکھا ہے، اور شیطان مردود کی پیروی کرنے اور اس کے نقش قدم پر چلنے سے خوب تاکید کے ساتھ روکا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے لوگو، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، پس تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈالے، اور دھوکے باز یعنی شیطان تمہیں غفلت اور دھوکے میں نہ ڈال دے۔ بے شک شیطان تمہارا دشمن ہے، تم بھی اسے دشمن جانو۔ وہ تو اپنے گروہ کو صرف اس لیے بلاتا ہے کہ وہ سب کے سب جہنمی ہو جائیں۔ اسی طرح ایک دوسری جگہ پر ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور شیطانی راہ پر نہ چلو، بے شک وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی بہکانے اور حق سے روکنے کی کوشش کی، تو اولاد آدم اور عام انسان اس کی عداوت اور دشمنی سے کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں؟ اس نے تو پروردگار سے یہ عہد کر رکھا ہے کہ میں بنی آدم کو بھٹکانے کا کام کرتا رہوں گا۔ شیطان کفار و مشرکین کو شکوک و شبہات میں مبتلا کر کے اسلام میں داخل ہونے سے روکتا ہے، ان کے کفر و شرک کو ان کے سامنے مزین کر کے دکھاتا ہے، کمزور ایمان والوں کو اطاعت سے بے رغبتی، خواہش پرستی اور نافرمانی میں مبتلا کر دیتا ہے، جبکہ اہل اطاعت اور مضبوط ایمان والوں پر فخر و غرور، خود پسندی اور ریاکاری وغیرہ کے راستوں سے حملہ آور ہوتا ہے۔ انسان کی کامیابی اور فلاح اسی میں ہے کہ وہ شیطان سے مارکا اور اس سے اپنی حفاظت کے لیے پوری طرح سے تیار رہے۔ جن راستوں سے وہ حملہ آور ہوتا ہے ان سے اچھی طرح سے واقف ہو اور ان پر نظر رکھے۔ دوستو، اگر بات کی جائے حج کی، تو حج میں جمرات کی رمی نہ صرف ملت ابراہیم کی پیروی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے کی یادگار کو باقی رکھنا ہے، بلکہ اس حکمت اور حقیقت کو ذہن نشین کرنا ہے کہ شیطان میرا حقیقی دشمن ہے۔ حاجی رمی کے ذریعے نہ صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد کو تازہ کرتا ہے، بلکہ وہ در حقیقت اپنے نفس اور شیطان کو کنکریاں مارتا ہے اور زبان حال سے یوں کہتا ہے کہ اے شیطان مردود، تو مجھے دھوکہ نہیں دے سکتا، میں اب حرام کے قریب نہیں جاؤں گا، چاہے تو مجھے کتنا ہی ورغلائے اور برائی کو خوشنما بنا کر دکھائے۔ الغرض جمرات کی رمی شیطان سے بغض و نفرت اور عداوت کی نشانی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں اور جہاں شیطان بہکانے کی کوشش کرے اسے کنکریاں مارتے ہوئے گزر جائیں تاکہ فلاح پا سکیں۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھے۔ بالکل صحیح کہا ہے کہ شیطان نہ ہم کو ہر وقت جو ہے وہ بھڑکاتے رہتا ہے۔ جیسے کہ ایک ایگزامپل دیتی ہوں آپ لوگوں کو کہ کبھی آپ اذان سن رہے ہو، ٹھیک ہے، پوری اذان سن رہے ہو، لیکن نہ آپ کا من نہیں کرتا ہے کہ میں اٹھ کے نماز پڑھوں۔ کہیں نہ کہیں شیطان آپ کو بھڑکاتا ہے کہ نہیں، ابھی نہیں، تھوڑی دیر کے بعد، پھر تھوڑی دیر کے بعد، پھر تھوڑی دیر کے بعد، ایسے کرتے کرتے جو ہے وہ نماز کا ٹائم بھی نکل جاتا ہے اور جو ہے وہ آپ نماز بھی نہیں پڑھتے۔ ہو سکتا ہے اس وقت آپ کے فون میں ہو اور آپ اذان سن رہے ہو، بھلے ہی آپ پاز کرتے ہو، اذان سننے کے لیے آپ ویڈیو کو پاز کرتے ہو، لیکن جیسے اذان ختم ہوتی ہے ترنت آپ جو ہے وہ ویڈیو کو چالو کر دیتے ہو۔
تو وہی ہے نا کہ شیطان آپ کو بھڑکاتا ہے کہ آپ جو ہے وہ نماز اٹھ کے نہ پڑھے. یہ ایک ایگزامپل ہو گیا. ایسے بہت سارے ایگزامپلس ہیں جو اپنے ڈیلی لائف میں چھوٹے چھوٹے جو ہے وہ ہوتے رہتے ہیں. تو آپ کو بس دھیان میں رکھنا ہے کہ جو آپ اس دنیا میں آئے ہیں وہ اللہ کی عبادت کرنے کے لیے آئے ہیں. جو چیزیں ہمیں فرض ہے وہ تو ہمیں کرنی ہی کرنی ہے. جیسے کہ نماز 5 وقت کی فرض ہے ہم پر, اسے ہمیں نہیں چھوڑنا ہے. اور قرآن شریف بھی پڑھنا ہے تاکہ آپ جو ہے نا یہ ساری بری چیزوں سے دور رہے, اور ساتھ ہی ساتھ آپ جانیں کہ ہمارا اسلام کیا ہے, کیا سکھاتا ہے, سب کچھ. تو بس آج کے لیے اتنا ہی. آئی ہو آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوں گی, اور اچھی لگی ہے تو آپ کو پتہ ہے کیا کرنا ہے. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہے. اور جلد ہی ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. بائے بائے, ٹھیک ہے, اللہ حافظ. ویڈیو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے.